عزاداری کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں، اپنے آپ کو وقف کر رکھا ہے، وہ یقیناً ائمہ کے ناصر ہیں۔ اللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام دعبل سے ارشاد فرما رہے ہیں، یا دعبل ارسل حسین علیہ الصلوۃ والسلام، فانت ناصرنا ومادحنا۔ اے دعبل، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے مرثیہ کہو، تم ہمارے ناصر ہو، تم ہمارے مادح ہو، منقبت خواہ ہو۔ ما دمت حیا، جب تک زندہ ہو اپنے آپ کو مدحت اہل بیت کے لیے وقف کر دو۔ فلا تقصر عن نصرنا ما استطعت، ہماری نصرت سے کوتاہی نہ کرنا، جتنا ہو سکتا ہے مرثیہ گوئی کرو، جتنا ہو سکتا ہے ہماری مدحت بیان کرو، جتنا ہو سکتا ہے ہماری منقبت بیان کرو۔ وہ حضرات جنہوں نے اپنے آپ کو عزاداری کے لیے وقف کر رکھا ہے، آج کل میڈیا مختلف ہو گیا ہے، اس زمانے کا میڈیا شیئر تھا، آج کا میڈیا بہت مختلف ہو گیا، جدید میڈیا آ گیا ہے۔ وہ جنہیں امام اپنا ناصر کہہ رہے ہیں، عزاداری کو جب آپ پہنچائیں لوگوں تک، اس زمانے میں پہنچانے کا میڈیم آزاد شعر کا میڈیم تھا، آج جتنے بھی میڈیم ہیں، جتنے بھی میڈیا ہیں، ان پر ہمارے جوان جو کہ عزاداری کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں، اپنے آپ کو وقف کر رکھا ہے، وہ یقیناً ائمہ کے ناصر ہیں۔ ائمہ ان کو اپنا ناصر کہیں گے، اپنا مادح کہیں گے، اور ائمہ کا پیغام ان جوانوں کے لیے جو میڈیا پر عزائے حسینی کو عام کر رہے ہیں، ان کا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، مرحبا بناصرنا۔ آپ لوگوں کو امام مرحبا کہہ رہے ہیں، آپ کو امام ناصر کہہ رہے ہیں، امام آپ کو مادح کہہ رہے ہیں، اور آپ کو حکم دے رہے ہیں، جتنا کر سکتے ہو، جو بھی تمہاری استطاعت ہے نشر کرنے کی، پھیلانے کی آزاداری کو پھیلاؤ، اور اس تمام جدید میڈیا کا استعمال کرو۔ واللہ تمہارے پاس پیغام ہے، تمہارے پاس میسج ہے، تمہارے پاس اتنا خوبصورت پیغام ہے، عزاداری ہے، حسین ابن علی ہے، ان فضائل کو اگر عام کرو، اور جدید میڈیا کے ذریعے اگر عزاداری کو دنیا کے کونے کونے میں پہنچا دو، دنیا کے چپے چپے میں پہنچا دو، تمہارے پاس حسین کا حسین نام ہے، تمہارے پاس عباس کا علم ہے، تمہارے پاس زینب کبریٰ کی چادر ہے، ان کا پیغام ہے، اس پیغام کو دنیا میں عام کرو، اور ناصر حسین بنو، مادح حسین بنو۔ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں لو، خدا تمہیں مزید قوت دے۔ ان تمام جوانوں کو میرا سلام، امام رضا کا سلام، جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام کو عام کر رہے ہیں۔